ਆਮ ਨੂੰ ਮੋਟਾ ਕਰਨਾ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਲਾਮ ਨੂੰ ਮੋਟਾ ਕਰਨਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਬਰੀਕ ਹੋਏਗਾ ਕਦੋਂ? ਜਦੋਂ ਜ਼ੇਰ ਆਯੂ ਪਹਿਲਾਂ ਅੱਲਾ ਦੇ, ਹਾਂਜੀ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਲਾਮ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜ਼ੇਰ ਆਯੂ ਆ ਜਾਵੇ। ਉਹਦੀ ਮਿਸਾਲ ਕੀ ਹੈ ਬਰੀਕ ਹੋਣ ਦੀ? أعوذ بالله الحمد لله الحمد لله اللہ دا نام پڑھ رہے ہیں لیکن موٹا نہیں ہو رہا، للہ ہی کہہ رہے ہیں، اللہ ہی نہیں کہہ رہے، کوئی کہے گا کمنٹ غلط ہے۔ اور موٹے ہی کرم کی مثال کی ہے؟ اللہ الصمد اللہ اکبر قل هو اللہ احد قل هو اللہ احد، لام ویسے کی ہے اصلی طور تے نارمل ہے، انہوں موٹا نہیں کرنا، صرف ایک جگہ تے موٹا ہے، وہ کتنے؟ اللہ دے نام دے اندر، وہ بھی ادو جدو اللہ دے لام تو پہلا زیر نہ ہوئے۔ یہ ہوں تھی اعتکاف دے ان دنوں کے بہ کے، چاہے آخری دن صحیح یا سیکنڈ لاسٹ دن صحیح، لیکن یہ ضابطہ بھی تھوڑے ذہن چلا گیا، کمائی اپنے ہاتھ ہی آ گئی۔ اللہ خیر کر، اللہ دے لام نو اسی کتنے موٹا کرنا، کتنے بریک کرنا، اگر تو انہوں فرق اور پہچان آ گیا، وہ دا بہترین حل یہ ہے کہ تسی آج قرآن پاک اٹھاؤ، جدو تو انہوں موقع ملے صرف اس چیز کی پریکٹس کرو، یار میں کتنے انہوں موٹا کرنا تے کتنے بریک کرنا، پھر زبان تو ایک ایک دو دو واری انہوں ادا بھی کر لو تاکہ سانو یاد ہو جائے۔ اگر یہ کمائی، یہ ضابطہ، یہ اصول تھوڑے ذہن چ بیٹھ گیا اور اللہ کا نام پڑھنا تمہوں ساری جگہ تے صحیح آ گیا، تو سمجھ لو تسی الحمدللہ کمائی کھٹ گئی۔ تو الحمدللہ ضابطہ سمجھ آ گیا ویسے تو؟ ہاں جی۔ اچھا جی، کہڑے پاسے آپ جا رہے سن؟ میں تو دس رہا سی کہ لفظ پڑھ رہے سی میں، اگر میں پڑھا الحمدللہ صحیح ہے؟ زبر اللہ دلام کی ہونا جی؟ اچھا اذان پھر کی کہنا چاہیے؟ اللہ اکبر اللہ اکبر، صحیح ہے؟ کی کرنا چاہیے؟ پڑھو تو ایک بار، آواز کھول کے ذرا جی، اچھا اشہد ان محمد رسول اللہ، اکثر جڑے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صحیح نہیں ہے، کیونکہ اللہ دے نام تو پہلا زیر تا ہے نہیں، بریک کر رہا بھائی، موٹا کر، زبر آوے پیش آوے تاں موٹا کر، قال اللہ مالا دے نام تو پہلا پیش آ رہی تاں موٹا موٹا، ایدے پیچھے ہور مثالاں لے لینیاں، دو زیر پہلا ہون بریک ہے، دو پیش دو زبر پہلا ہون تاں موٹا موٹا، یومئذ للہ والامر یومئذ للہ، سمجھ آ رہی ہے؟ ہاں جی ہاں جی، لہٰذا دو زبر ہون تا موٹا، دو پیش پہلا ہون پھر بھی موٹا، دو زیر یا ایک زیر آ جائے پھر بھی کی ہے بریک کرنا، بریک کرنا ہے۔ بات سمجھ آ گئی بچو؟ ہاں جی، جوان بزرگ سارے میرے بھائی بھی بیٹھے ہیں، اللہ کرے اس چیز سے سانو عبور حاصل ہو جائے، عبور یعنی کمال سانو کھلے کدی نہ، اللہ پاک یہ سارے واسطے اس علم نفع والا علم بنائے، نہ کہ دوسرے تک پہنچ جائے۔ آمین۔